السلام علیکم. آج شہر کرنول میں ایس ٹی یو بھون میں اہل خیر کی جانب سے، ایک تنظیم کی جانب سے، یوم اقبال اور یوم مولانا ابو الکلام آزاد بڑے جوش و خروش سے منعقد ہوا، جس میں شہر کرنول کے مختلف جو بھی اسکولس ہیں، مدارس ہیں، مدارس سے طلباء طالبات اس میں مقابلے میں شرکت کیے. یہ اس میں تحریری مقابلے تھے. یوم اقبال یعنی اقبال کی نظمیں بھی اس میں منعقد کی گئیں. بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ تمام طالبات اور اساتذہ نے اس میں جوش و خروش کے ساتھ حصہ لیا. ہم منتظمین کو مبارکباد دیتے ہیں کہ یہ گزشتہ ایک سال سے یا دو سال سے اس طرح کا کام ہو رہا ہے. جو ہماری شخصیتیں ہیں ان کو یاد، ان کی یاد میں یہ پروگرام کرتے ہیں. نونحالان قوم کو خندیل حرم دیتا ہوں، دست و نازک کو لوح و قلم دیتا ہوں، بانٹتا پھرتا ہوں روش کی سورج کی طرح، ڈوبتا ہوں تو ستاروں کو جنم دیتا ہوں. تو ان شخصیتوں کو ہم یاد کرتے ہیں آج کے اس دور میں. یہ ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدور پیدا. تو ہم تمام طلباء طالبات، اساتذہ اور مدارس کے جو بھی ذمہ داران ہیں، ان کی طرف سے اہل خیر منتظمین کا ہم بڑے ہی ممنون و مشکور ہیں کہ اس طرح سے یہ پروگرام کو منعقد کیا، کامیابی کے ساتھ منعقد کیا. شکریہ.